امي دادي تزرعنا غوي. الله جلي شكله وتبيع وجا الله تبيع نتيار امي دادي تزرعنا غوي. الله شيطان الله مام نانا تو پیسے دے دے اللہ اتنے سے بچے دعا مانگ رہی ہے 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 شم نے اتنے سے بچے کی دعا ہے اللہ روبی آنٹی تمہیں پتا نا اور بلی ابھی جب دن نہیں دلا تب ادھر تو لے گئی شبئی شبئی لے گئی بلی تب ادھر تو تو دعا ماں اللہ ابو کے لیے تو مانگ ابو کیا ابو بتا میرے بھائی میری بہنیں جلدی جا اللہ میری بہن طبیعت کروا دے اللہ ابو جلدی سے بڑا ہو جا اللہ جتنے بھی پیسے دیتا میں تو اتنے ہی دے دوں گی پچاس روپے لیوا میں تجھے پچاس روپے دوں اللہ تو مدد اتنی سی لون جاتی باتیں سننے اللہ ہاتھ پھر پھر تین تر تر تما دوں اللہ تم سننے میری دعائیں اللہ تو میری دعائیں سننے اللہ تو میری دعائیں سننے اتنی سی بچتی اللہ تو میری دعائیں سننے اللہ تو میری دعائیں سننے اللہ سننے تو میری اتنی سی بچی دعائیں اللہ سننے اللہ سننے انکل کے لیے اللہ انکل کے لیے